أشهد أن لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد الله تبارك وتعالى برحمته السناء ورزق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بر... بے شمار بے حد بے عدد درود السلام کے بعد آج کی اس ملاقات میں ہماری گفتگو جس موضوع پر ہوگی وہ بدفالی اور بدشگونی کی مذمت بدفالی اور بدشگونی کی مذمت بدفالی, بدفالی کسی کہتے ہیں یا بدشگونی کسی کہتے ہیں کہ کسی چیز کو دیکھ کر یا کسی معاملے کے بارے میں فیصلہ کرنا کہ کیا جائے یا نہ کیا جائے مثلاً سفر پر نکلا جائے یا سفر پر نہ جائے اس بات کا فیصلہ اگر دیکھا جائے تو انسان کسی چیز کے ذریعے کرے جیسے کہ پرندہ ہے پرندے کو اڑائے اگر پرندہ دائیں جانب چلے جائے تو اس کا یہ ارادہ رہے کہ ہاں میں تب سفر پر جاؤں گا نکلوں گا اور اگر پرندہ اڑانے کے بعد جانب چلے جاتا ہے ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس بات کا اشارہ ہے کہ سفر میرے لیے کیا ہے خیر اور بھلا نہیں ہے اس میں تو سفر نہیں کرتا اسی طرح سفر کے علاوہ کوئی اور بھی معاملہ ہو تو انسان قسمت معلوم کرنے کے لیے یا مستقبل کے بارے میں معلوم کرنے کے لیے اس قسم کا معامله کرے اور اس قسم کی حرکت کرے تو اسے کیا ہے بدفعلی اور کیا ہے بچگنی کہا جاتا ہے جسے عربی زبان میں تطیور کہا جاتا ہے۔ اسی لیے شیخ الاسلام مجدد محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله نے فرمایا باب ما جاء في التطیر بس ایک من ساتھی ما جاء في تقیب اس بات کا بیان کہ کتاب و سنت میں کیا کچھ بدفالی اور بدشگونی سے متعلق مذمت بیان کی گئی ہے شیخ مجدد ابن عبدالوحاب نے کئی نصوص کا ذکر فرمایا اس کی وضاحت کے لیے اور ابتداء میں آپ حضرات کو یہ بتا دیا جائے کہ بدشگونی یا بدفالی یہ شرک ہے لیکن یہ شرک کے اکبر نہیں بلکہ یہ شرک اصغر ہے شرک اصغر اس لیے کیونکہ انسان یعنی کہ توکل میں کمی رہتی ہے وہ جانتا ہے کہ خیر و شر کا مالک اللہ ہے لیکن یہ ظاہری جو معاملات ہیں بدشگونی اور بدفالی جس سے انسان کرتا ہے اسے بھی ایک ذریعہ سمجھنے لگتا ہے یا اس پر بھی اس کا کچھ اعتماد بھروسہ ہونے لگتا ہے تو اسی لیے کیا ہے یہ شرک اصغر کے زمره میں اتا ہے۔ سب سے پہلی چیز اور سب سے پہلا نصب سب سے پہلی قران کی الاسلام مجدد ابن عبد الوهاب نے فرمایا اللہ تبارک و فرمان الا انما طائرهم عند الله ولكن اكثرهم لا يعلمون خبردار ان کی اور ان کی نحوست اللہ کے ہاں مقدر ہے لیکن ان میں سے اکثر اس بات کو نہیں جانتے مطلب کیا اس آیت کا اگر اس سے قبل اس آیت کا حصہ دیکھا جائے تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کا ذکر فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام کو لے کر اور موسیٰ علیہ السلام پر جنہوں نے ایمان لایا تھا ان کو لے کر ان کے قوم کے لوگوں نے بدشگونی کی اور سمجھے کہ موسیٰ اور ان پر جو ایمان لانے والے ہیں یہ ہمارے لیے کیا ہے نحوست ہے یہ ان کا کہنا تھا تو اللہ تبارک و تعالی نے جواب میں کہا ان میں عند اللہ ان کی بدشگونی اور نحوست اللہ کے ہاں مقدر ہے انہوں نے کیا کہا تھا اللہ فرمایا کہ, کہ اگر کوئی بھلائی ان کو پہنچ جائے موسا کے قوم کو اگر کوئی بھلائی پہنچ جائے کامیابی مل جائے تو کہتے ہیں کہ یہ تو ہمارے لیے یہ تو ہماری بھلائی اور ہماری نیکی کا نتیجہ ہے وہ انتسب سے اور اگر ان کو کچھ تکلیف پہنچ جائے کچھ برائی پہنچ جائے کوئی حادثہ واقع ہو جائے کوئی بیماری لاحق ہو جائے یکروب موسا و مہا تو یہ بدشگونی اور بدفالی کرنے کس قصے موسا علیہ السلام کو لے کر اور ان پر جنہوں نے ایمان لایا ان کو لے کر اور کہنے حسد کرتے کہ یہ جو بلا ہم پر آئی ہے یہ موسا کی وجہ سے آئی ہے یہ بلا جو ہم پر آئی ہے موسا اور ان پر ایمان لانے کی وجہ سے آئی ہے ان پر جنہوں نے ایمان لایا ان کے وجہ سے آئی ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اس بدعقیدگی کو لے کر اللہ تبارک و تعالی نے جواب میں فرمایا کہ طائرهم عند الله خبردار ایسے مت کہو انما عند الله ان کی بدشگونی نحست اللہ کے یہاں مقدر ہے اکثر لا لیکن معاملہ یہ ہے کہ اکثر ان میں سے اس بات کو کیا ہے جانتے نہیں ہیں اور اگر دیکھا جائے کہ بدشگونی بدفالی ایک کوئی نیا معاملہ نہیں تھا جو امت محمدیہ میں پایا گیا بلکہ پچھلے زمانے میں بھی پایا گیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں آنے سے پہلے بھی پایا گیا تھا اور اس کی مذمت کے لیے یہی کیا کم ہے کہ انبیاء کرام کے جو دشمن تھے انبیاء کرام کی نبوت اور رسالت کے جو منکرین تھے ان کی صفات میں سے ایک صفت یہ تھی کہ وہ بدشگونی کرتے ہیں اور نبی کی ذات کو لے کر کیا ہے نحوست کا کیا ہے سبب بنتے ہیں اسی لیے بدشگونی کو جو ہے یعنی کوئی معمولی معاملہ نہ سمجھا جائے کیونکہ یہ ایک ایسا معاملہ ہے جو کہ انبیاء کرام کی دشمن جو تھے ان کی کیا ہے صفت پائی جاتی ہے اور ان کے اندر یہ چیز یہ برائی پائی گئی تو اس سے اجتناب کیا جائے تو موسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہا جاتا تھا یعنی جنہوں نے ایمان لے لیا تھا موسیٰ پر وہ کہتے تھے کہ ہم پر جو مصیبت آئی ہے یہ موسیٰ کی وجہ سے یا موسیٰ پر جنہوں نے ایمان لے آیا ہے ان کی وجہ سے کیا ہے یہ مصیبت اور یہ بلا ہم پر آئی ہے اگلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا طائركم معكم أَإِنْ ذكرتم بل انتم قوم مسرفون اقل ايات هي سَكِي هي سكي الاسلام مجدد ابن عبد الوهاب نے بدفالی اور بچگونی کی مذمت میں یہ ایک دوسری نقل کی الله كفرمان قَالُوا طائركم معكم أَإِنْ ذكرتم بل انتم قوم مسرفون اور یہ ایت کریمہ تقريبا آه اسی زمرے میں ہے یعنی يعني جس سے, سے پہلے گزرا ہے کہ موسی علیہ السلام کو لے کر لوگ جو ہے نحوست سمجھتے تھے تو یہ ایت کریمہ بھی تقریبا جو ہے اسی معنی مفہوم میں ہے کہ اس ایت کی ابتداء کے حصے میں دیکھا جا ان تطیرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم ان ذكرتم بل انتم قوم مسرفون کچھ لوگوں نے یعنی يعني ایک بستی والوں کو یا کسی ایک نیک بندے نے ایک بستی والے کو کیا ہے دعوت دی کہ تم لوگ ایمان لے آؤ برائیوں کو ترک کرو تو انہوں نے دعوت دینے والوں کو لے کر جو داعی تھے ان کو لے کر انہوں نے بدفالی کی بد کی سمجھا کہ یہ نخوست کے سبب ہے ہم پر کوئی مصیبت آئے کوئی پریشانی آئے وہ انہی کی وجہ سے ہے تو انہوں نے یہ کہا کہ تم ہمارے لیے نحست ہو تمہاری وجہ سے ہمیں نحست لاحق ہوتی ہے اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اگر تم اپنی حرکت سے باز نہیں آؤ گئے تو ہم تمہیں کیا ہے پتھروں سے ماریں گے اور بہت ہی المناک سزا بھی تمہیں دیں گے یہ بات کسی کس کو کہی گئی داعی کو کہی گئی جو ایک اللہ کی طرف دعوت دے رہا تھا برائیوں سے روک رہا تھا کہ اگر تم اپنے اس عمل سے دعوت کے عمل سے باز نہ آؤ گئے تو یاد رکھو کہ ہم تمہیں پتھروں سے ماریں گے اور کیا نام ہے اور سخت سزا بھی تمہیں کیا ہے دیں گے اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تم ہمارے لیے کیا ہے نحست ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جواب میں کہا کہ قالقم ان کو یہ جواب دے دیا جائے کہ تمہاری نحوست تمہارے ہی ساتھ ہے یعنی تمہیں اگر نحوست ہے تو یہ ہماری وجہ سے نہیں ہم نے جو دعوت دی بلکہ یہ نحوست تمہارے عمل کے بنا پر ہے تم نے ہماری نبوت ہماری رسالت ہماری دعوت کو قبول نہیں کیا صحیح باتوں کو تو اس کی وجہ سے تم کیا نحوست میں پڑھو قال وائر کہ تمہاری نحوست تمہارے ہی پاس تمہارے ہی ساتھ ہے تم بلع تم کم مصرفون تم نحوست نحوست کرتے ہو صرف اس لیے کہ کی تمہیں کیا ہے نصیحت کی گئی وعد اور نصیحت کی گئی اس لیے بل انتم قم مسرفون یقیناً تم بہت ہی زیادہ حد سے تجاوز کر جانے والوں میں سے ہو یعنی تمہیں تم نے حد سے زیادہ کیا ہے تجاوز کر لی بہت آگے بڑھ گئے برائی میں بہت زیادہ اس میں کیا ہے تم نے حد سے زیادہ کیا ہے تجاوز کر لیا تو اس آیت کریمہ سے بھی یہی بات ثابت ہوئی کہ بدشگونی کرنا بدفعالی کرنا اور کسی چیز کو لے کر کسی انسان کسی شخصیت کو لے کر یا کسی غیر انسان کو لے کر اسے نحوست کا سبب سمجھنا

کوئی بیماری متعدی نہیں ہے لا ددوا مطلب یعنی کوئی بیماری متعدی نہیں کیا مطلب کوئی بیماری متعدی نہیں مطلب یہ کہ اگر کسی انسان کو بیماری لاحق ہو جائے تو یہ ہمارا عقیدہ یہ ہماری فکر نہیں ہونی چاہیے کہ اس کے قریب جانے سے وہ بیماری ہمیں بھی کیا لاحق ہو جائے گی یعنی یہ ایک عام سی چیز پائی جاتی ہے ہمارے سماج میں معاشرے میں بلکہ یہ بات اگر میں کہوں تو غلط نہ سمجھا جائے جب سے یعنی جو ایک آخری بلا اور مصیبت اور جو بیماری وبا جو عام ہوئی تھی کورونا کا معاملہ جو تھا یعنی اس کے بعد سے یعنی دیکھا جاتا ہے کہ لوگ کچھ زیادہ ہی کیا اس وسوسے میں مبتلا ہو گئے اس وہم میں مبتلا ہے کہ الحمدللہ بہت ساری جو پابندیاں تھی کورونا سے متعلق خاص طور پر مساجد وغیرہ میں دوسرے مقامات پر ختم ہو چکی ہے لیکن ایک جو وہم جو اس وقت ہمارے ذہنوں میں رکھ دیا گیا پیدا کیا گیا تھا ڈال دیا گیا اور ہم نے اسے مان لیا غور و فکر نہیں کیا وہ وہم آج تک آج تک باقی نماز کے بغل میں اگر کسی نے چھینکا کھانسا یہاں تک کہ جمائی لیا تو آپ جو ہے فکر میں پڑ جاتے ہیں کہ کہیں اس نے منہ کھولا جراثیم وغیرہ سانس اس نے لی ہوا اس کی باہر آئی یعنی اس کے منہ سے کہیں وہ مرض نہ ہو اس سے کہیں میں بیمار نہ ہو جاؤں یعنی یہ ساری چیزیں پہلے بھی پائی جاتی اس سے انکار نہیں لیکن اب جو ہے کچھ زیادہ ہی کیا ہے پائی اس کی وجہ کیا بنی کیونکہ اس طرح جو ہے میڈیا نے اور خاص طور پر ان لوگوں نے جنہوں نے اللہ اس کے رسول پر ایمان نہیں رکھا برابر ان کا عقیدہ نہیں ان کے ہر ہاں چیز عام ہاں پائی جاتی ہے اور بڑے رسوخ کے ساتھ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بیمار ہے وہ بیماری آپ کو بھی لاحق ہو جائے گی جیسے نسلہ زکام وغیرہ ہے وائرل جسے کہتے ہیں تو اللہ کے کی رسول کے ہیں لا عدو عدو نہیں اس کی کوئی حقیقت ہی نہیں مطلب یہ کہ تم یہ عقیدہ یہ فکر یہ سوچ نہ رکھو کہ اگر کوئی بیمار ہے تو وہ بیماری تم تک لاحق ہو جائے گی یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہونا چاہیے عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ بیماری کسی کی طرف سے ہم تک اس وقت منتقل ہوگی جب اللہ کا حکم ہوگا جب اللہ چاہے گا یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے اسی لیے یعنی بہت دفعہ دیکھا کیا ہے ایک انسان ایک ایسے مرض میں مبتلا جس مرض کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ یہ متعدی ہے کہ یہ مرض ادھر سے ادھر منتقل ہوتا ہے ایک انسان اس سے چپک کر رہا مل، ملا کر رہا اسی کے ساتھ اٹھا بیٹھا کھانا کھایا پیا لیکن اس کو کیا ہے کچھ نہیں ہوا الحمدللہ کیوں نہیں ہوا کیونکہ اللہ نے کیا نہیں چاہا اللہ کا حکم نہیں تھا کہ اے بیماری تو اس تک چلے جائے اللہ کا حکم نہیں تھا لیکن اس معاملے کو بھی اگر دیکھا جائے تو کورونا کے وقت کیا کہا جاتا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ بیماری ظاہر نہ ہو لیکن آپ پر سے گزر گئی آپ پر اثر نہیں ہوا ہوگا زیادہ یعنی اس کے باوجود یعنی اتنا زیادہ انسان یعنی رسوخ میں ہے اور یقین کے ساتھ ہے کہ بیماری بیماری حالانکہ ظاہری تک کوئی اس کے آثار نہیں پائے گئے انسان کو کچھ محسوس نہیں ہو بلکہ اس کے باوجود کہتے ہیں کہ ہاں آپ کو بیماری لاحق وائرل لاحق ہو اس کا اثر آپ پر نہیں پائے گا غلط بات کی اللہ کا رسول فرمت لا عدوہ عدوہ ہے ہی نہیں عدوہ کی کوئی حقیقت ہی نہیں معاملہ کیا ہے معاملہ یہ ہے جو ہمارا حقیدت ہماری سوچ ہماری فکر ہونی چاہیے وہ یہ کہ بیماری کبھی دوسرے کو جب منتقل ہونا رہتا ہے وہ اسی وقت جب اللہ تبارک و تعالی کا حکم ہو اللہ تبارک و تعالی کی اجازت مطلب یہ ہوا ایک دوسرے نہیں سمجھی سمجھ اس بات کو کہ بیماری کے اندر اللہ نے یہ صلاحیت نہیں دی ہے کوئی بھی بیماری ہو اس کے اندر یہ صلاحیت نہیں کہ وہ خود اپنے سے دوسرے کو کیا ہے نقصان پہنچائے دوسرے کو منتقل ہو جائے جب تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت نہیں ہو لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ انسان پرہیز نہ کرے بلکہ پرہیز کرنا ہے پرہیز کے ساتھ ساتھ یہ ہمارے اندر توکل اعتماد ہونا چاہیے یعنی اس کی ایک عام مثال لے لیجیے کہ جیسے کہ آپ کے پاس گاڑی ہے آپ کو ایک لمبی مسافت طے کرنی ہے دور جانا ہے دور جانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی بس اوقات یعنی آپ کو پہنچا دیتا پہنچنے کے بعد آپ کو معلوم پڑتا گاڑی میں اتنی بڑی کیا ہے خرابی ہے لیکن اس کے باوجود آپ پہنچ گئے حالانکہ نارمل نہیں ہوتا ایسا ٹائر خراب ہے پہنچنے کے بعد معلوم پڑا کہ ہاں ایسا معاملہ ہے کہ ٹائر کہیں بسٹ ہو سکتا تھا کسی کو یقین بھی نہیں آیا کہ اگر آپ بتائیں تو یہ سارے معاملات ہیں تو یہی معاملہ بیماری کا بیماری کے اندر اللہ نے یہ صلاحیت نہیں دی کہ وہ دوسرے تک منتقل ہو لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم بے باقی کے ساتھ کیا حکم ہیں بلکہ ہم احتیاط کریں اور پرہیز بھی کریں اگر اس قسم کو معنیٰ کہیں پر اور ساتھ ساتھ میں اللہ پر توقل بھی کریں کہ ہاں اللہ کا حکم ہوگا تبھی ہوگا ورنہ کتنے لوگوں نے پرہیز کیا کورونا سے بچنے کے لیے بہت لوگوں نے بہت بہت یعنی سختی کے ساتھ پرہیز کیا لیکن اس کے باوجود انہیں کیا ہے محفوظ نہیں رہے ان کو بیماری کیا ہے لاحق ہو کر رہے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کا لا عدوا کیونکہ عدوا ہے ہی نہیں یعنی بیماری دوسری کو منتقل نہیں ہو سکتی مگر صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت سے یہ ہمارا کہا عقیدہ اور یہ ہماری کیا فکر ہونی چاہیے آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ولا عقیہ اور اسی طرح بدشگونی بد فالی کی بھی کوئی حقیقت نہیں انسان یعنی پرندہ کو اڑاتا ہے دائیں جانب جائے بائیں جانب جائے تو اس سے کچھ فیصلہ لے لی لیتا ہے تو اس کی کوئی حقیقت ہے ہی نہیں کیونکہ پرندہ خیر و شر کا مالک نہیں ہے خیر و شر کا مالک کون ہے اللہ تبارک و تعالی کی ذات اللہ وحدہ لا شریک کی ذات ہے آگے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ولا مت اور نہ ہی ہاما کی کوئی حقیقت ہے ہاما کسے کہتے ہیں اس کا دو مفہوم یا دو تین مفہوم جو ہے بتایا گیا ہے ایک تو ہے کہ الو الو جو ایک پرندہ ہے اگر الو بولے تو جاہلیت میں کیا ہے الو کے بولنے پر کیا ہے کچھ فیصلہ لیا جاتا تھا کہ ہاں سفر نہ کرو کل نکاح نہ ہو شادی نہ ہو کل جنگ کے لیے ہم نہ نکلیں تجارت کے لیے نہ نکلیں تو جاہلیت یہ پایا جائے الو اگر بولے تو نہیں کرتے اس پر کیا ہے فیصلہ لیا کرتے رہے تھے اور ایک دوسرا اس کا مفہوم یہ بھی بتایا گیا کہ حامہ سے مراد میت اور جو مردار شخص ہے اس کی ہڈیاں ہیں حامہ سے مراد مردہ شخص کی جو ہڈیاں ہیں اسے کیا ہے حامہ کہا جاتا ہے تو اس کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا تھا یعنی اس جاہلیت میں کہ ہڈیوں کو لے کر کی بھی جو ہے کچھ بتعقیدگی وغیرہ کیا ان کے درمیان بھی کیا ہے پائی جاتی تھی تو یہ سارے جو ہے الگ الگ اور مفہوم پائے جاتے ہیں المہم خلاصہ یہ کہ ہاما یہ بھی ایک قسم کی بدشگونی بدفالی ہے یہ بھی ایک قسم بدشگونی الو کے بولنے پر کچھ فیصلہ لینا یہ کیسے ممکن ہے کہ الو یعنی اس بات کی طرف اشارہ کر سکے کہ ہاں یہ صحیح ہے یا نہیں صحیح اسی طرح ایک تیسری بات جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم روکا ہمیں ولا سفر اور اسی طرح صفر کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے صفر سے مراد ادھر ماہ سفر اور جاہلیت میں ماہ سفر کو لے کر یعنی محرم کا مہینہ محرم کے مہینے کے بعد سفر کا مہینہ آتا ہے سفر کے مہینے کو لے کر جاہلیت میں بدشگنی کی جاتی تھی سفر کے مہینے میں نکاح شادی نہیں ہوتی تھی کوئی بڑا پروگرام خوش خوشی نہیں منایا کرتے تھے ماہ سفر میں تجارت وغیرہ کے لیے نہیں نکلا کرتے ماہ سفر میں سفر نہیں کیا کرتے تھے کیونکہ سمجھتے تھے یہ جو مہینہ ہے سفر کا یہ نحوس والا مہینہ ہے تو اللہ کے رسول نے اس سے بھی منع فرمایا اور فرمایا کہ والا سفر سفر کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے اسی طرح اگر دیکھا جائے اسی حدیث کی ایک دوسری روایت جس میں دو چیزوں کا مزید اضافہ ہے والا نوا نوا کیا ہے اس پر مستقل کیا ہے بات آگے کے ابواب میں آنے والی ہے اس وقت یہ ہے اس کی وضاحت کی جائے گی اور اسی طرح کہا گیا کہ والا غول غول جمع ہے اغوال کی اور اغوال اگر دیکھا جائے تو یہ جنات اور شیاطین کی ایک قسم ہے جنات اور شیاطین کی ایک قسم ہے کہ جس کے بارے میں عرب میں یہ ایک عقیدہ جاہلیت میں پائی گئی جاہلیت میں کہ اگر اس قسم کی جنات یعنی جسے اغوال کہا کرتے تھے یا غول کہا اس قسم کے جنات یا شیطان کہیں پر اگر نظر آ جائے یا کہیں پر پایا جائے تو اس وقت کیا ہے وہ کیا ہے بچ بدفالی کیا ہے کیا کرتے تھے سمجھا کرتے تھے تو المہم یہ جو آپ وسلم جن چیزوں کا ذکر فرمایا ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمائے لا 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 یعنی اس کی کوئی حقیقت نہیں اس کی کوئی حقیقت نہیں اس کی کیا ہے کوئی حقیقت نہیں ہے آگے بڑھتے ہیں ایک حدیث جس کے راوی خادم رسول انس ابن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لاید عجیب ال قالوا وما الفعل؟ قال الكلمة الطيبة. هم صلى الله عليه وسلم فرما لا عدوى، عدوى نهي يعني بماري بماري دوسري منتقل نہیں ہوتی. اس اللہ نے بماري کے اندر یہ صلاحیت نہیں تھی. ولا طيارة تا اور نہیں بدشگونی بدفالی ہے. آگے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ویعجبنی الفأل ويعجبني الفأل الفعل بلکہ مجھے فال پسند ہے ویعجبنی الفأل آپ نے فرمایا کہ لا عدوة ولا طیارہ یہ عدوہ نہیں ہے طیارہ یعنی بچگونی بدفالی بھی نہیں ہے آگے فرمائے آپ وَيُعْجِبُونِ الفعل ہاں اتنا ضرور ہے کہ فال مجھے پسند ہے صحابہ کرام نے کہا کہ وم الفل رسول یہ فعل کیا چیز ہے جو آپ کو فال پسند ہے تو یہ کیا چیز ہے اس کے بارے میں ذرا آپ بتائیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الکرمت و اچھی اور عمدہ گفتگو اچھی اور عمدہ گفتگو یہ مجھے پسند ہے کیا مطلب ہو ادھر اچھی اور عمدہ گفتگو مطلب یہ ہوا کہ تم یعنی کسی پرندے کو لے کر نحوس سمجھو یا نہ سمجھو اس کی حرکت کو یا جس طرف وہ اٹھتا ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہاں البتہ اتنا ضرور ہے کہ تم پاکیزہ بات اور صاف ستھری اچھی بات عمدہ بات کیا کرو ایسی بات جس کو سننے کے بعد انسان مطمئن ہو جائے امید پائی جائے اس کی مثال دے دی جائے ایک شخص بیمار ہے اور ایسی بیماری جس کے بارے میں عموماً لوگ سمجھتے ہیں کہ اب انسان شاید موت کے قریب ہے کینسر وغیرہ اس قسم کی بیماری ہے آپ اس کی عیادت اس کی مزاج پرسی کے لیے جائیں اس سے سلام دعا اس کو دیکھنے کے لیے جائیں تو اس موقع پر یعنی آپ اگر یہ اچھی بات کہہ دیں کہ اللہ پر یقین رکھو اعتماد رکھو اللہ کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے تمہیں انشاءاللہ شفا دے گا مجھے یقین ہے مجھے امید تو سامنے والا کتنا مطمئن ہو جائے گا جو گھبراہٹ تھی اور فکر مند تھا مایوس تھا ہو سکتا آپ کے ان کلمات کو کہنے سے پہلے بہت کچھ اس نے لوگوں سے سنا ہوگا الٹے الٹے قسم کے تبصرے جس سے ہمت اس کی پست ہو گئی ہوگی مزید غم پریشانی میں لیکن آپ کے اس کو اچھی بات آپ نے عمدہ بات کہی ایسی بات ہے جس میں اچھی امید پائی جاتی ہے یہ مراد ہے اللہ کے رسول کے فرمان کا وہ عجیب الفعل مجھے فال پسند ہے یعنی عمدہ اچھی بات جس بات کو سننے کے بعد اچھی امید کی توقع انسان کیا کرتا ہے اسے اچھی امید نظر آتی ہے تو یہ اس طرح کر کے اگر کوئی بات کرے تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ہے پسند تھا اور اسی طرح یعنی جو اچھے نام رکھے جاتے ہیں عبداللہ نام رکھتا ہے انسان حسن نام رکھتا ہے فلا فلا نام اس میں بھی یہی چیز پائی جاتی ہے کہ نام رکھنے سے امید کی جاتی ہے کہ عبداللہ تو اللہ کا بندہ بنے گا ضرور یعنی اللہ کا خاص بندہ بنے مخصوص بندہ بن جاؤ حسن تم اچھے بن جاؤ یعنی اسی لیے جو نام کے بارے میں کہا کہ اللہ کے رسول نے غلط ناموں کو بدلی کیا کیوں کہ کی اس کا معنی صحیح نہیں اور نام کا اثر انسان کی حرکات پر انسان کی فطرت پر انسان کی مزاج پر پڑتا ہے یہ چیز حافظ ابن القیم اور دیگر اہل علم اس بات کو بیان کرتا ہے تو اسی لیے اچھا جو نام رکھنا ہے وہ بھی اسی زمرے میں کہ اچھا نام رکھا جائے تو اس سے اچھی امید پائی جاتی ہے بلکہ لوگ یعنی دعا دیتے ہیں تیرا نام عبداللہ ہے اللہ کا تو خاص بندہ بنے گا انشاءاللہ یعنی اچھی ہے کہ عطا کرنے کے کیا ایک ذریعہ بنتا ہے تو غرض ادھر یہ کہنے کا کہ آپ وسلم نے ادوا سے منع فرمایا طیارہ سے منع فرمایا لیکن آپ نے یہ بھی بتا دیا کہ اگر کچھ کہنا ہے تو اچھی بات عمدہ بات کہو اور یہ چیز مجھے کیا ہے پسند ہے آگے بڑھتے ہیں ایک روایت ہے جس روایت کی صحت میں اختلاف بھی ہے لیکن امام نوی رحمہ اللہ نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے اور کتاب میں ہے کہ يعني जो متن ہے کتاب التوحید کا اس میں اس حدیث کے راوی حضرت عقبه ابن عامر بتائے گئے ہیں لیکن تحقیق کے بعد یعنی يعني محققین نے یہ بیان کیا کہ عقبه ابن عامر حدیث کے راوی نہیں بلکہ عروہ ابن عامر ہیں تو یہ ایک غلطی یا یعنی يعني سہو ہو گیا شیخ الاسلام مجدد ابن عبد الوهاب سن نقل میں تو عقبه ابن عامر نہیں بلکہ حدیث کے راوی کون ہیں عروہ ابن عامر ہیں ان کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے ایک موقع پر فرمایا ذکرت قیارت عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے طیارہ کا ذکر ہوا طیارہ طیر سے اور طیر کہتے ہیں پرندے کو تو بدشگوری بدفعلی کا ذکر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا احسن الفعل سب سے بہترین فعل ہے یعنی سب سے بہترین چیز کیا ہے فعل اور جیسے کہ بات گزری ہے سے مراد کیا ہے عمدہ اچھی باتیں احسن الحلفعل سب سے چیز چیز مسلم مسلمان کو فعل روکتی نہیں یعنی اگر عمدہ بات ہو جائے تو انسان عمدہ بات سن کر مطمئن ہو جاتا ہے عمدہ بات سننے کے بعد انسان کی ہمت پست نہیں ہوتی پیچھے نہیں ہٹتا بلکہ ہمت کرتا ہے آگے بڑھتا ہے آگے فرمائے آپ احدہ یکرا تم میں سے اگر کسی نے کچھ دیکھا کوئی چیز ایسی دیکھی جو اسے ناپسند ہے کوئی معاملہ پیش آ جو اسے ناپسند ہے تو اسے چاہیے کہ اس دعا کو پڑھے اور وہ دعا کیا ہے اللہ اے اللہ بھلائیاں لانے والی کوئی ذات نہیں مگر صرف تیری ہی ذات بھلائی حاصل ہوتی کب جب تیرا حکم ہو تیرے سوا کوئی اور ہم کو بھلائی نہیں دے سکتا بھلائی سے نہیں نواز سکتا ولا يدفع السيئات اور برائیوں کو شر کو ہم سے کوئی نہیں روک سکتا انت مگر صرف تیری ہی ذات تو ہی ایک ذات ہے جو ہمیں کیا ہے برائیوں سے شر سے مصیبتوں سے بچا آگے فرمائے آپ نے ولا ولا بِكَ اور کوئی ہمت کوئی طاقت کوئی فیصلہ نہیں مگر صرف کیا ہے جو کچھ ہوتا ہے تیرے ہی طرف سے ہے یعنی تیری ہی قوت و تیری ہی طرف سے جو قوت اور بھلائی جو ملے وہی چیز طاقت جو ہے ورنہ کوئی اور بھلائی اور کوئی اور طاقت کہیں سے نہیں ملتی تو یہ ایک دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی کب کہے انسان جب انسان یہ محسوس کرے کہ ہاں کوئی ایسا معاملہ پیش آ گیا جو اسے ناپسند ہے کوئی پریشانی پیش آ گئی کوئی مصیبت پیش آ گئی ناپسندیدہ معاملہ پیش آ گیا تو اس موقع پر انسان یہ نہ کہے کہ اگر میں صبح نہ نکلا ہوتا سفر پر تو ایسا نہیں ہوتا شام کو نہ نکلا ہوتا ایسا نہیں. فلا مجھے منع کر رہا تھا فلا مجھے روک رہا تھا یہ ہماری یعنی روزمرہ کی زندگی میں یہ بات پائی جاتی ہے اسی لیے اللہ حدیث آگے آنے والے اللہ کے نے خود اس طرف اشارہ کیا کہ ہم میں سے ہر ایک اس میں مبتلا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی اسے توکل سے یعنی آپ کو کامیابی دیتا ہے اور اس قسم کی دعاؤں کا جب بندہ اہتمام کرے تو اللہ تبارک و تعالی مضبوطی سے کیا ہے؟, ہے تو یہ دعا ہے، اس وقت پڑھی جائے جب انسان کو, کو کوئی ایسا معاملہ کا سامنا کرنا پڑے جو اسے ناپسند ہے کوئی ایسا حادثہ پیش آ جائے اسے ناپسند تو اس دعا کا کیا ہے اہتمام کرے آگے اگر دیکھا جائے تو ایک اور روایت ہے جو کہ جامع ترمیزی کی ہے اور علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح کا درجہ دیا ہے

یعنی اسے وہم ہوتا ہے اس قسم کا بد بدفالی بد کا کہ ہاں اگر میں فلاں کی بات مان لیتا تو رک جاتا میں سفر نہیں کرتا مثلا تو مجھے ہی نقصان نہیں ہوتا آپ نے الا اور ہم میں سے کوئی نہیں مگر یعنی مگر وہ اس میں واقع ہو جاتا ہے یعنی انسانیت اور بشریت کا تقاضہ ہے بہت سارے معاملات انسان کی طرف سے ایسے ہوتے ہیں کہ ایمان والا سب کچھ لیکن یعنی انسان یعنی بشریعت کی بنا پر کیا ہے وہ کر بیٹھتا ہے یعنی اگر کوئی اچانک کوئی حادثہ پیش آ جائے کسی کے ساتھ تو ہمیں کیا تعلیم دی گئی ہے ہم کہیں کہ ان راجعون لیکن بعض دفعہ انسان بشریت کے بنا پر اس کے تقاضا یہ ہوتا ہے کہ انسان ان للہ سے پہلے رونا دھونا اور چیخنا چلانا ہو جاتا ہے اس کے بعد اسے احساس ہو ہے نے غلطی کیا ہے پھر انہ پڑتا ہے یہ کیوں کرتا ہے یہ نہیں کہیں گے بھائی تو اس کا ایمان کمزور نہیں یہ چوک ہو جاتی ہے انسان کیونکہ بشر ہے انسان چوک ہو جاتی یہی معاملہ ادھر بھی ہے کبھی کوئی حادثہ پیش آ جائے ارے یار اگر وہ جو ہے نہیں آتا تو ایسا ہوتا ہی نہیں یہ فلا معاملہ ہے اگر ہم اس کی بات مان لیتے تو ایسا نہیں تو یہ ہو جاتا ہے انسان سے تو اللہ قسم نے فرمایا کہ مامن نہ اللہ لیکن ہمیں سے کوئی نہیں جو مگر وہ اس میں کیا ہے واقع ہو جاتا ہے اس کا علاج کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے بِالتوکل اللہ تبارک و تعالی اس کمی کو دور کر دیتا ہے توکل کے ذریعے فورا انسان اس بات کا احساس کرے کہ ہم مجھ سے جو ہوا یہ غلط ہے نحوس کا جو معاملہ ہے کہ میں نے فلا کو نحوس سمجھا یا فلا چیز کو نحوس سمجھا یہ سب غلط ہے بلکہ یہ سب جو کچھ ہوا ہے اللہ کی طرف سے ہوا ہے اللہ پر توکل اور بھروسہ رکھنا چاہیے انسان کو آگے ایک رواية روایت مسند احمد کی ہے حدیث کراوی عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضي الله عنه فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ردته الطیرة عن حاجته فقد اشرک جس شخص کو طیرہ نے یعنی بدشگونی بدفالی نے کسی حاجت سے روک دیا کوئی کام کرنے سے روک دیا فقد اشرک تو گویا کہ اس نے شرک کا ارتکاب کر لیا کسی نے اگر بدفالی کی یا بدشگونی کی تو گویا کہ اس نے کیا ہے شرک کر لیا اور جیسے کہ بتایا گیا کہ یہ شرک کون سا شرک ازغر ہے آگے فرمایا پوچھا گیا فما رسول ذرا بتائیے کہ اس کا کفارہ کیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں کہا کہ وہ اپنی زبان سے کہے لا خیر الا الا ولا طیرک ولا الہ غیرک ايه قال له ايه قال له فرمايا ودعاء كراكي ايه قال له اللهم لا خير الا خيرك ولا طير الا طيرك ولا اله غيرك يا الله تيري بلايك علاوه کوئی بلاي نہیں تیری تیرے شگون کے علاوہ کوئی شگون نہیں اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں اس دعا کو پڑھ لے اللہ تبارک و تعالی اس دعا کے ذریعے اس شرک کے شرک اصغر کے گناہ کو اللہ تبارک و تعالی تبارك وتعالى معاف فرما دے گا ایک آخری روایت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عبداللہ ابن عباس نے ملکے حضرت فضل ابن عباس نے روایت کی فرمایا انغا ما عورت تک کہ بدشگونی وہ ہے جو تجھے کسی کام کرنے پر آمادہ کرے یا اس کام کو کرنے سے تمہیں روک دے مطلب یہ ہوا کہ انسان کے ذہن میں اگر آ جائے اور اس کو عملی طور پر نہ لائے تو انسان شرک میں مبتلا نہیں بلکہ اس وقت شرک میں مبتلا ہو جائے گا کہ جیسے ہی وہ بات ذہن میں بدشگونی تو وہ فیصلہ لے لے فیصلہ لے لیا اس بدعقیدگی اور اس شگون کے بنا پر تو گویا کہ اس نے کیا ہے بدشگونی کر لی اب ادھر اسے کیا ہے کفارہ ادا کرنا ہو کفارہ کیا ہے توبہ استغفار کرے اور ان دعاؤں کا اہتمام کرے جن دعاؤں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری کیا رہنمائی فرمائی ہے تو یہ رہا آج کے موضوع محترم حضرات وہ یہ کہ بدشگونی بدفالی یہ ایک مضموم عمل ہے شرکیہ عمل ہے لیکن یہ ہے کہ شرک ازغر ہے اور شرک کس لیے ہے کیونکہ اس میں توقل کی کمی پائی جاتی ہے جب انسان بدشگونی کرے گا بدفالی اور نحوست سمجھے گا کسی معاملے کو کسی چیز کو تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے اندر توکل کی کمی پائی گئی کیونکہ خیر اور شر کا مالک کون ہے اللہ ہے خیر سے کون نوازتا ہے کسی کو اللہ ہی نواز سکتا ہے کوئی اور نہیں اور شر سے برائی سے کون بچا سکتا ہے صرف اللہ وحدہ اللہ شریک کیا بچا سکتا ہے اسی لیے بدشگونی بدفالی نحوست اس کی کوئی حقیقت کیا ہے نہیں پائی جاتی ہاں اللہ رسول نے یہ بھی بتایا کہ بہترین عمل یہ ہے الکلی الطیبہ کہ ہم زبان سے پاکیزہ عمدہ گفتگو کریں جس میں اچھی امید پائی جائے جس ایسی بات جس کو سننے کے بعد انسان کے اندر ہمت پائے جائے حوصلہ پائے جائے تو یہ ساری باتیں کہنی چاہیے بعض مواقع پر اس میں کوئی حرج نہیں اچھی بات ہے اور اسی طرح کبھی انسان اگر اس قسم کی بدشگونی میں مبتلا ہو جائے تو فوری طور پر توبہ استغفار کرے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرے اللہ تبارک و تعالیٰ یقیناً اسے کیا ہے معاف فرمائے گا اقول واستغفر اکو